नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमारा 27वां पारा है और सूरह जारियात है, और सूरह जारियात में आज हम आयत नंबर 54 से शुरू करेंगे। पेज आपके साथ शेयर है, आप देखते जाएं साथ साथ, और वर्डिंग्स के साथ अ, जो अरबिक टेक्स्ट है उस पर जरूर गौर कीजिएगा। फतवल्ला, फतवल्ला, तो मुंह फेर लें, अनहुम उनसे, फमा, पस नहीं, अंता, तुझको, बी मलूमिन, बी मलूमिन मलामत से है, कोई मलामत या इल्जाम। बा मुहावरा आयत नंबर 54, तो इनसे एराज करो, तुमको हमारी तरफ से मलामत ना होगी। अब हमने पीछे जो पढ़ा, पिछली आयत में, कि कौम नूह, आद, फ़िरौन, समूद, इन्होंने अताते अलही की बजाय बगावत का रास्ता अख्तियार कर लिया और अल्लाह ताला के अजाब से ये हमकनार हुए। फिर हमने देखा कि आसमान बहुत वसी है, लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने इसको और ज्यादा वसी करने की ताकत रखते हैं। मुराद ये है कि आसमान बनाने की ताकत और कुदरत भी है, और हम आसमान और जमीन बनाकर थक भी नहीं गए, और हमारी कुदरत और ताकत की कोई इंतहा ही नहीं है। फिर हमने पढ़ा पीछे कि हर चीज अल्लाह ताला ने जोड़ा जोड़ा बनाया, जिसमें हमने जो कंक्लूड किया कि दुनिया का भी जोड़ा है, यानी कि आखिरत, तो दुनिया के बिल मुकाबिल दूसरी जिंदगी है। फिर हमने देखा कि जो सबसे बुरा क्राइम है वो है शिर्क, और फिर ये था कि बाद में आने वाली कौमों ने रसूलों की तकजीब की, इन्हें जादूगर और दीवाना वगैरह कहा, और बाद में आने वाली कौमों को के लिए वसीयत की जा रही है कि हर कौम ने यही तकजीब का रास्ता अख्तियार किया, और बल्कि ये जो हर कौम थी, अगले आने वाली कौम को भी यही अपने तौर तरीके जो थे उनको आगे देनी थी, यानी कि मुताखिरीन ने भी वही काम किए जो पहले वालों ने काम किए थे। इसलिए नसीहत से फायदा उनको पहुंचता है, यानी कि जो ईमान वाले होते हैं। और यहाँ पे एक और नसीहत की जाए कि इस नसीहत से वो लोग यकीनन फायदा उठाएंगे जिनकी बाबत अल्लाह के इल्म में है कि वो ईमान लाएंगे। अब यहाँ पर जो आयत नंबर 54 है, अल्लाह ताला अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा रहे हैं कि जो लोग जिद करते हैं, दावत हक को नहीं मानते, आपके साथ झगड़ते हैं, इनको इनके हाल पे छोड़ दें। इस आयत में दीन की तबलीग का एक रूल बयान किया गया है कि नेक जुदाई है, एक आदमी के सामने माकूल तरीके के साथ, दलाइल के साथ साफ साफ अपनी दावत पेश करे, और तमाम डाउट्स और जो भी एतराजात है उनका दलाइल के साथ जवाब दे, वाजिया जवाब दे, और हक वाजिया करने का जो फर्ज इसके जिम्मे था, अब उसे सबक दोष हो जाता है। इसके बाद भी अगर वो शख्स अपने अकीदे और ख्यालात पे जमा रहे, तो इसमें इसकी कोई जिम्मेदारी दाई हक पर आयद नहीं होती, और वो नहीं मानता तो ना माने। अब दाई हक पर कोई इल्जाम, फमा अंता बी मालूमिन, उस पे कोई इल्जाम नहीं आएगा। एक्चुअली बाद दफा मुसलमानों को, हत्ता कि खुद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये ख्याल आता था कि काफिर जिस हिस्सी मुआवजे का मुतालबा कर रहे हैं, अगर अल्लाह ताला कोई मुआवजा दिखा दे तो मुमकिन है ये लोग ईमान लें, जिससे इस्लाम की ताकत में इजाफा हो जाए, मुसलमानों की नसीबतें कामत हो जाए। तो इस आयत में मुसलमानों को बताया जा रहा है कि ये लोग कभी ईमान नहीं लाएंगे, क्योंकि इस कदर ये जिद्दी हैं, हट धर्म है, कि अगर इनके मुतालबे के मुताबिक आसमान से कुछ टुकड़ा भी गिरा दिया जाए, तो ये भी वजह यही तलाश करेंगे ये तो शायद बादल का टुकड़ा है जो तय दर तय मोटा, गलीज और बोझल होके जमीन पे गिर गया है।
آیت نمبر 55، اور نصیحت کر، فإنا بے شک، الذکرہ نصیحت، تنفع نفع دیتی ہے، المؤمنین مومنوں کو، با محاورہ ہے، اور نصیحت کرتے رہو کہ نصیحت مومنوں کو نفع دیتی ہے. یعنی کہ یہاں پہ دائی حق کا جو یہاں پہ جو رول بیان کیا گیا کہ ان کا کام کیا ہے، اللہ کا پیغام پہنچاتے رہیں، اور اور ان سے صرف وہی نفع اٹھا سکتے ہیں جو مومنین ہیں. جیسے ابھی میں نے آپ کو پیچھے بتایا کہ اب ان پہ کوئی ملامت بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ انہوں نے اللہ کا کلام، اللہ کے احکامات اللہ کے بندوں تک پہنچا دیے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے ہی لوگ اس کے دست راز کرنے اور اس کے ساتھ مصائب جھیلنے پر تیار ہو جاتے ہیں، اور یہی لوگ اس کی اصل دولت اور سرمایہ ہے، اور انہی کی تلاش اس کا اصل کام ہے. یعنی کہ ایسے مومنین جو حق کو تلاش کر لے اور حق کو پہچان لے اور حق پر ایمان لے آئے. آیت نمبر 56، وما خلقتا، اور نہیں خلق پیدا کیا میں نے، الجنہ جن، والانسا اور انسان، الا مگر، لیعبدون، یعبدون میں دیکھیں عبادت آتا ہے، عبد آتا ہے، اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں. تو آیت نمبر 56 کا با محاورہ ہے، اور میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ میری عبادت کرے. آیت نمبر پچھلی جو 55 میں 54 میں ایک رول تھا کہ جب دائی حق ہے اس نے جب اپنا اللہ کا میسج دے دیا تو اس پہ کوئی ملامت نہ کرے. 55 میں تھا کہ دین کی تبلیغ کا دوسرا قاعدہ بیان کیا گیا تھا کہ ایک دائی حق اللہ کی دین کی تبلیغ کا سلسلہ جاری رکھے گا، تو جو لوگ دین حق کو قبول کر دیں گے ان کے لیے محنت کرے گا اور ان کو سمیٹ سمیٹ کے اللہ کے راستے پہ کھڑا کر دے گا، اور جو لوگ نہیں مانیں گے ان پہ اپنا وقت، اپنی انرجی ضائع نہیں کرے گا. اور 56 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جنوں اور انسانوں کو میں نے اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا، کیونکہ میں ان کا خالق ہوں، اس لیے ان کو صرف میری ہی بندگی کرنی چاہیے، کسی دوسرے کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ اس کی بندگی کرتے پھریں. اب یہاں پہ عبادت کا وسیع مفہوم یہاں پہ بتایا گیا اور مقصد بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کی تخلیق کیوں کیا. ساری کائنات میں آپ دیکھیں کہ انسان اور جن ہیں، اللہ تعالیٰ فرما رہے ان کو میں نے دوسروں کی بندگی کے لیے نہیں بلکہ اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا، کیونکہ میں ان کا خالق ہوں. اب اگر یہ مجھے اپنا خالق تسلیم کرنے کے باوجود بندگی دوسروں کی کرنے لگے تو پھر اس کی کیا حماقت ہوگی. اور آپ دیکھیں کہ سیدھی بات ہے، جب ہم بچے آپ کی بات نہیں مانتے تو پیرنٹس کو کتنا غصہ آتا ہے، میرے بچے ہو اور تم میری بات نہیں مان رہے ہو. ماں کہے گی میں نے تمہیں پیدا کیا. تو آپ یہ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جس نے پوری کائنات ایک انسان کو پیدا کیا، پھر ایک انسان کے لیے یہ پوری کائنات بنائی کہ جس میں وہ طریقے سے رہ سکتا ہے، اس کو ایک سروائیول کٹ پرووائڈ کی، اور پھر ہم اللہ کی نافرمانی کریں تو آپ سوچیں کہ پھر ہم کتنا بڑا جرم کر رہے ہیں. اور واضح ہے کہ عبادت کا مفہوم محض ارکان اسلام کی بجاوری نہیں ہے جیسے کہ عوام میں مشہور ہو چکا، بلکہ غلام ہر وقت اپنے مالک کا غلام ہے. اگر مالک نے کچھ کاموں پہ اس کی ڈیوٹی لگا دی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مالک اسے کوئی دوسرا کام کرنے کا نہیں کہہ سکتا، یا ملازم ڈیوٹی کے طے شدہ کام کے علاوہ دوسرے کام سے انکار کا حق رکھتا ہے. کہنے کا مطلب ہے کہ بندہ ہر وقت ہر حال میں اللہ کا بندہ ہے، اسے ہر وقت ہر حال میں اللہ کی اطاعت اور عبادت میں مصروف رہنا چاہیے، چاہے وہ فیوریبل کنڈیشنز ہیں چاہے وہ انفیوریبل کنڈیشنز ہیں. سمعنا و اطعنا. آیت نمبر 57، ماں نہیں، اریدو میں چاہتا، منہم ان سے، من رزق کوئی رزق، وما اور نہیں، اریدو میں چاہتا، ان کے، یطعمون تو عام سے ہے، تو عام ہوتا ہے نا کھانے کا انتظام کرنا، تو عام کہ وہ مجھے کھلائے. تو آیت نمبر 57 کا با محاورہ ہے، میں ان سے طالب رزق نہیں اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھانا کھلائیں.
एक्चुअली दौर नबी के अरब माशरे में गुलाम रखने का रवाज था। ये हम सबको पता है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबूवत से सरफराजे थे तो उस वक्त गुलामों की खरीदो फरोख्त होती थी, और मालिक उनसे भी खिदमत ही नहीं लेते थे बल्कि इन्हें कमाई के लिए भेजते थे, इनकी कमाई खाते थे। गोया गुलाम ही इनका सरमाया था, एसेट था। जिसके पास जितने गुलाम ज्यादा होते थे उतना ज्यादा उसको मालदार समझा जाता था। आप आजकल के जमाने में समझ लें कि जैसे फैक्ट्री से दी जा सकती है कि अगर एक फैक्ट्री में 10 मुलाजम है और दूसरी में 100 हैं, तो 100 मुलाजमों की फैक्ट्री का मालिक यकीनन ज्यादा सरमायादार, ज्यादा मालदार समझा जाएगा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तमाम इंसान, लॉजिक देखें अल्लाह ताला कितनी प्यारी दलील से समझाते हैं कि तमाम इंसान और जिन मेरे बंदे और गुलाम हैं, लेकिन मैं इनकी कमाई नहीं खाता, ना ही मुझे इसकी हाजत है, बल्कि रिस्क तो मैं खुद सबको दे रहा हूँ, मैं कैसे ले सकता हूँ। अल्लाह के इस इरशाद से एक अहम जो पॉइंट मालूम होता है वो ये है कि मबूद हकीकी की शान ये है कि वो रिस्क देता है, लेता नहीं है। जबकि दूसरे मबूद अपने इबादत गुजारों से रिस्क और पैसा लेते हैं। अगर इबादत गुजार और मुरीद हजरात अपने नजराने और न्याज़ें देनी बंद कर दें तो इनकी खुदाई एक दिन भी ना चल सके, और यही दलील इनके बातिल होने के लिए काफी है। अब आपको समझ आए कि जैसे यहाँ पे अक्सर वो दावेदार जो होते हैं, खुदाई दावेदार, वो आए जी मैं आपकी तमाम मुश्किलात का हल करूंगा, ये नजराना चढ़ा दें, तो वो तो खुद मोहताज हैं, दूसरों से रिस्क ले रहे हैं। और अल्लाह सुब्हाना ताला क्या है, वो हर एक को रिस्क दे रहे हैं। रही बात ये कि अल्लाह ताला ने अगर दूसरों को इबादत से मना किया है तो अपनी इबादत का क्यों हुक्म दिया है? क्या उसको जरूरत है? तो इसका जवाब कुल हुवल्लाह में आता है। अल्लाह ताला की बेहतरीन डेफिनेशन है कि उस वो बेनियाज है। अल्लाह समद, किसी की इबादत करने या ना करने से अल्लाह सुब्हाना ताला का ना कुछ बिगड़ता है और ना संवरता है, बल्कि अल्लाह की इबादत करने और खालिक और मालिक का हक पहुंचाने में हर इंसान का अपना भला है। ये इंसान के लिए अपने लिए मुफीद है। अल्लाह ताला खालिक है ना, तो अल्लाह ताला अपनी मखलूक की भलाई चाहते हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि मखलूक की भलाई यही है कि अल्लाह ताला सिर्फ, जैसे मैं अक्सर कहती हूँ कि जो पूरा कुरान है उसकी दुआ क्या है? दुआ क्या है? सूरह फातिहा, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है जी। और पूरा कुरान उस दुआ का जवाब है। और अगर पूरे कुरान का निचोड़ हम लें तो दो अल्फाज हैं, इया का नाबुदू व इया का नस्ताइन। हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और हम सिर्फ तुझ ही से मदद मांगते हैं, जिसमें टोटल शिर्क की नफी है, शिर्क की मजम्मत है और शिर्क को रद्द कर दिया गया है। आयत नंबर 58 है, इन अल्लाहु, बेशक अल्लाह ताला, हुआ वो, अर्रज़ाकु, रिस्क देने वाला है, जुल कुव्वती, कुव्वत वाला, अल मतीन, मतीन मजबूत है। बा मुहावरा देख लें कि अल्लाह ही तो रिस्क देने वाला, जोर आवर और मजबूत है। अब यहाँ देखें अल्लाह सुब्हाना ताला की इसमें किस कदर अल्लाह ताला की खूबियां यहाँ पे लिखी हैं, सिफात लिखी हैं कि अल्लाह ताला कौन है? रज़ाक है, रिस्क देने वाला है। दुनिया के तमाम हिस्सों में कहते हैं कि पहाड़ के नीचे एक कोई छोटा सा कीड़ा भी रेंग रहा है, अल्लाह ताला उसको भी रिस्क देने वाला है। अल्लाह ताला राज़िक हैं, रिस्क देने वाले हैं, फिर कुव्वत वाले हैं। अल्लाह ताला, सब पावर्स अल्लाह के पास हैं। और फिर मतीन है, मजबूत है। मतीन के मायने है किसी चीज का अपनी जात में मजबूत होना और इसमें सलाबत का फैल जाना। और हब्ल मतीन यानी कि मजबूत रस्सी, अल्लाह के मतीन होने का मतलब ये है कि वो मजबूत और गैर मुतजलजल है, जिसे कोई हस्ती या कोई कुव्वत उसके मुकाम, उसके इरादे से हिला नहीं सकती। सुभान अल्लाह। और यहीं पे हम फिर अल्लाह से दुआ मांगते, इन्हीं
اللہ کی صفات کو وسیلہ بنا کے اللہ تعالیٰ میری جو بہنیں آج یہاں موجود ہیں جو نہیں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے تمام امت مسلمہ کے تمام مسائل کو اللہ تعالیٰ ان کو حل اللہ تعالیٰ پیش کر دے۔ اللہ تعالیٰ جو اولاد مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صالحہ اولاد دے دے، اور جن کی اولاد ہے اللہ ان کو نیک اور صالحہ رکھے۔ ہمیں ہمارے والدین کے لیے صدقہ جاریہ اور ہماری اولاد کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ رکھے۔ ہمارے دیس پردیس میں جو بچے جو فیملیز ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہماری فیملی میں سے کچھ لوگ عمرے کے لیے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو حفظ و امان میں رکھے، ان کو خیر و عافیت سے ان کے تمام مناسکین جو ہے عمدہ طریقے سے وہ نبھا سکیں، اور خیر و عافیت سے وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ واپس آ کے مل سکیں۔ آمین ثم آمین۔ آیت نمبر نیکسٹ ہے فَإِنَّا، پس یا سو بے شک للذین، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا، ذنوباً، ذنوب عذاب کو کہا جاتا ہے، ذنب ذنب، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ بطور یہاں پہ استعارہ استعمال ہوا ہے، یہاں مراد عذاب کا حصہ ہے، اور یہاں پہ اس لیے عذاب اور نصیب دونوں کے میننگ میں آئے کہ عذاب کا حصہ مثلا، جیسے ذنوبن عذاب تھا، اصحابہم اصحاب صاحب ان کے ساتھیوں کا، فلا پسنا یستعجلون۔ اچھا جی، یہاں پہ کوئی کون گیس کرے گا یہ لفظ کیا ہے؟ یستعجلون اردو کا لفظ کیا ہے؟ جی غور کریں، عین جیم لام کیا بنا؟ اجلت، یستعجلون، تو یہاں پہ کیا آئے گا کہ وہ جلدی طلب کرے مجھ سے، با محاورہ کہ کچھ شک نہیں کہ ان ظالموں کے لیے بھی عذاب کی نوبت مقرر ہے، جس طرح ان کے ساتھیوں کی نوبت تھی۔ ان کو مجھ سے عذاب جلدی طلب نہیں کرنا چاہیے۔ اب یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ شک نہیں، ظالموں کے لیے بھی عذاب، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا ایک وقت مقرر کیا ہوا ہے، اور جب وہ وقت آتا ہے تبھی وہ چیز ہوتی ہے، اور جب تک وہ انسان خواہش کرتا رہتا ہے کہ اچھا میرا رزق میں بہتری کب آئے گی، میرے حالات کب بہتر ہوں گے، میری اولاد میرے نصیب میں کب ہوگی، مجھے خوشیاں کب ملیں گی، تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا ایک وقت مقرر کیا ہوا ہے۔ اور یہاں پہ بات کی جا رہی ہے ان لوگوں کی جن کے لیے عذاب کا وقت مقرر تھا، جس طرح ان کے ساتھیوں کا مقرر تھا۔ اور یہاں پہ کہا جا رہا ہے تو مجھ سے عذاب میں جلدی طلب مت کرو، یعنی کہ یہاں پہ مشرکین یا جو لوگ منکرین تھے وہ جب دیکھتے تھے نا، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا باقی انبیاء جب بھی ان کو اللہ کی وحدانیت اور اللہ کی فرما برداری کی طرف بلاتے تھے تو وہ آگے مذاق بنا کے کہتے ہیں آپ جس عذاب کی دھمکی دے رہے ہو جاؤ لے کر آؤ۔ تو یہاں پہ ہے کہ تم جس چیز کی جلدی میں چاہ رہے ہو وہ تو آ کے رہنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوا ہے، ابھی ہمارے پاس مہلت کا ٹائم ہے، توبہ کریں، رجوع کریں، اللہ کو راضی کریں۔ اب جیسے کنویں وغیرہ سے پانی نکالنے والے ڈول یا بالٹی اگر خالی ہو تو اس کو دلو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اگر بھری ہوئی ہو تو اس کو ذنوب کہا جاتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ دعوت حق کی مخالفت کے لحاظ سے یہ مکہ کے ظالم لوگ بھی اس پستی تک پہنچ چکے تھے کہ ان کی بقا کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا، جیسے کہ جیسے کہا نا ان کے اصحاب ان سے پہلے ظالموں کا ہوا تھا۔ اب ان پر اللہ کا عذاب آنے والا ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ سورت مکی زندگی کے آخری دور میں نازل ہوئی، تو کہا جا رہا ہے کہ انہیں جلدی میں جانے کی کوئی صورت نہیں، اب ان کے گناہوں سے بھرا ہوا ڈول ڈوب کر ہی رہے گا۔ اور پھر آیت نمبر 60 میں ہے فوائلن، ویل خرابی، ہلاکت، بس ہلاکت ہے للذین ان لوگوں کے لیے جو کفروا جو کافر ہیں، من یومہم
ان کے اس دن سے الذی وہ جو یوعدون وعدہ دیے گئے ہیں، با محاورہ آیت نمبر 60، جس دن ان کافروں سے وعدہ کیا جاتا ہے اس سے ان کے لیے خرابی ہے۔ اب یہ وعدے کا دن قیامت کا دن بھی ہو سکتا ہے، یعنی کہ یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ لوگ عذاب کے لیے جلدی میں جا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آیت نمبر 60 میں کہ ہلاکت کا دن ہے ان لوگوں کے لیے۔ ہلاکت کن کے لیے ہوگی؟ جو نہ ماننے والے ہوں گے، یہ جو کافر ہیں، جو ناشکرے ہیں، اور یہ ان سے ان کی اور ان کافروں سے وعدہ کیا جاتا ہے، اس سے ان کے لیے خرابی ہے۔ یعنی کہ کیا سوچ رہے ہیں کہ یہ اس عذاب والے دن ان کو کچھ ریلیکسیشن ہو جائے گی، اور یہ اس وقت ان کو پتا چلے گا کہ جو توحید، رسالت، اس کی حقانیت ان کے سامنے پتا چل جائے گی، آخرت کی حقانیت ان کے سامنے آ جائے گی، تو کیا وہ اس عذاب کا انتظار کر رہے ہیں اس چیز کو ماننے کے لیے؟ اور اسکالرز کہتے ہیں کہ یہ وعدے کا دن قیامت کا دن بھی ہو سکتا ہے، ان کی موت کا بھی، بدر کا دن بھی، جو دن بھی ہو ان کی تباہی بہرحال یقینی ہے۔ پھر معلوم نہیں یہ کس خوشی میں جلدی مچا رہے ہیں، یعنی کہ ان کو پتا بھی ہے غلط ہے، پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ کیوں نہیں عذاب آ رہا، کیوں قیامت نہیں آ رہی، جبکہ پتا ہے کہ اس کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، اور یہ پھر ان کی جو منکرین ہیں حق ہوں گے، ان کی پھر یہ شامت والا دن ہوگا جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے۔ اچھا جی، یہ ہماری آ گئی سورہ زاریات۔ اس کے سلسلے میں کوئی سوال کرنا ہے تو پھر ہم آگے سورہ طور شروع کریں۔ جی، کوئی آپ کو سوال ہے؟ وما علینا الا البلاغ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔